ഉമ്മാക്കൊണ്ടവരി യക്കാലോ ഹുജ്ജത്ത് ഇബ്നുൽ ഹസ്സൻ സലവാത്തുല്ലാഹി വ അലാ അബൈഹി ഫീ ഹാദിഹി സാഅത്ത് വ ഫീ കുല്ലി സാഅത്ത് മിൻ സാഅത്തി ലലവൻ നഹാർ വലിയൻ വ ഹാഫിസൻ വ ഖായിദൻ വ നാസിറൻ വ ദലീലൻ وَعَيْنًا حَتَّى تُسْكِنَهُ وَرْزَقَ تَوْبًا وَتُمَتِّيَهُ فِيهَا طَوِيلًا يَا رَبَّ مُحَمَّدٍ وَآلِ مُحَمَّدٍ وَأَجِّلْ فَرَجَ قَائِمِ آلِ مُحَمَّدٍ إِلَٰهِ عِبَادَتْ مَنْزُورُ فَرْمَاو کریم اللہ اہل بیت دے صدقے تمام مخلص عزاداراں دا قدم قدم تو چلایا اپنی عظیم بارگاہ قبول اور مقبول فرما مالک بانیان دے رزق وچ مزید اضافہ فرما اللہ انہاں دا خرچ کیتا لنگر نیاز دے پر خلوص نوکری اپنی عظیم بارگاہ وچ اہل بیت دے صدقے منظور فرما مالک ہر مومن عزادار کو رزق وسیع عطا فرما اور رزق عطا فرماویں جڑا اللہ اور اہل بیت دے نام تے خرچ کرو جتنے مومن پریشان ہیں مالک پریشانیاں دور فرماویں جتنے مومن تکلیف وچ مبتلا ہیں ذکر دے صدقے بیمار کربلا دے صدقے اللہ پاک انہاں مومنین کو صحت کاملہ عاجل عطا جڑیاں جھولیاں اولاد واسطے سکدیاں ذکر دے صدقے بی بی پاک دی لٹی جھولی دے صدقے اللہ پاک انہاں مومنین کو ولایت والے بیٹھے عطا فرما جنہاں کڑیتے میں مالک زندگی اندر آس فرما مالک اندر باری چکا مرد مستور کو خالی نہ بناوے جتنے میرے مولا دی مدہ پڑھ گئے میں سمیت مالک ساروں دی نوکری حاضری منظور فرماوے ساری پہلی اور آخری دعا ہی آئے کریم اللہ سارے بار میں امام زمانہ دا جل ظہور فرماؤ سب کو سعید متھ لگڑ دے قابل کرو جنگل پہاڑ کہتے ہیں سبنا دے علی علی ہم سب کی مشکلیں حل کر دے مشکل کشا علی صلوات باواز بلاز کوشش کرو مل کے اچھی آواز نال سارے صلوات تھوڑا ہی اگت کی نیاز حسین آخری مکانے مولا ساراں دا پرسا منظور فرماوے مل کے اچھی آواز نال صلوات اجازت ذکر پاک شروع کراں سے کوشش کرو مل کے اونچی آواز میں صلوات سارے یک زباں کی پڑھو اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم مہربانی اللہ وسطہ رکھے تساں جی میرا ہمیشہ جی مالک تواریاں نسلاں کو آباد رکھے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا علی علیہ السلام میرا مولا مشکل کشا تو ہے میرا امام مومن تے منافق دی ہے پہچان وس دے رہو آباد رہو میری توقع تو تسا زیادہ دعا کر چھوڑی جڑے سادات دی عزت کریں دے مالک پر اس طرح پردے محفوظ رکھے الحمد للہ رب العالمين
وال آؤ کے بات اولل متقین آؤ جنت اولل ماؤ مومنین جی سلوا تھوڑا جی آواز کھلائے والنا والمنافقین نبے شمار سارے آپ کو شمار السلام تو اشرف الانبیاء والمرسلین سلوا سید شکلائن یا شام سیل مشرقائن وال مغرب آئین جد لسان وال حسائن عبل قاسم محمد جی سلوا اللہ رب شائف آئین یت آئین میرا ہم آئین ضربت علی فی یوم الخندق افضل من عبادت شکلائن امام دی عزت اچی سلوا کوشش کرو سارے سلوا اللہ ساؤنڈ والے دی زندگی دراز کرے لائی وزاداری ملتان کو مالک یہ تو زیادہ ہی عزت عطا والد سبت الحسن والحسین نعرہ حیدری السلام و سلام علی سیدت الجلیلت المخدومت الجنا و سجیہ نوکر آخری مکانے تو سی پینو میں ہی پینا علی بادشاہ دی دھی دربار چکا ہے کو خالی نہ بناؤ محروم دل ان حق یان میرا اس ابیار رودی ولی آئی آ سید دل مسائل عالمین کم بند کر کے سائن دی عزت بلند سلوا سیدہ دے کرن سلام اخیر دا آیا میں نے حرام تے بھینی دھیا رو رو کے حسین غریب کھڑیا جن پہ کن سان آیا میں کوئی نہیں ولنا کیوں جا موت دوائدہ نوکرہ سیدہ دو کون سان آیا آئے کر چھوڑا آئے کر چھوڑا میں کوئی نہیں ولنا کیوں جب موت دوائدا پیا نوکر بابا میں نوکر تو کون سان آیا میں کوئی نہیں ولنا کیوں جب موت دوائدا پیا
سیدہ دے اگے عالمی سگیا او کیوں جا پترا دیا تے میں لاشا چاہے داریا مو دیکھ گنا اللہ راسی مت جنیتا آن بھی سگیا کیوں جب پتر دیا میلا چاچا آئے داریا منہ دیکھ گنا امت دیا نیتا بھائی واہ بھائی واہ اللہ میرے بھیراواں دی صفے ماتم وچ منظور فرماوے اچھا بابا سارے رلو زندگی دا کوئی پتہ نہیں آخری مکھان کیا پتہ تواڈی آج میری آخری مجلس ہو سگیا پتر دیا لاشا چائے داریا دیکھ گیا امت دیا نیتا منہ دیکھ گنا منہ دیکھ گنا اللہ راسی دعوا ہن امت دیا نیتا نیاز حسین میرے پاس دیکھو زندگی دا کوئی پتہ نہیں سارا دا سانجا نقصان ہے نا سی سیداں دور مہمان تواڈی مہربانی ہے تساں امتی تھی تے سب پرچے دے پئے ہو تساں پوڑی بھی چاہیے ایندا اجر میں تو کو نہیں دے سکدا میری دکھے پاسے لی داڑی سیدا دے سی اتنی ہائے کر چھوڑے تیرے مومنا وننے نیڑے جڑی بھیرا دی مکان جلن ہی بیٹھی ہے وہ وننے شام اتنی آئے کر چھوڑے جو بی بی پاک تیری مخلص آئے منظور فرماوے اے گل کی دی کربلا دے غریب حسین آئے کرے سے تو میں سید پڑھ سے بچڑا مائے حسین اللہ راسی حسین بے وطن حسین بھرا مائے حسین چاچا ہائے کر چھوڑے جڑی بھرا دے بچن دی بھائیوال بھیڑے آخر ہوئی بھرا کو کوئی جواب تا دیتا سی دیوے آئیے جیوے جھے کو دو فانی آدائے بھرا دے دیکھ کے پئی آدیے تو کران سلا میں آخیر جائے میری امری دا شرم آیا میں سمجھ گئیا جائے غر دکھ دیوا ہیوی وہ سکھو جا بدلا آیا دیا جو حسین سے گواری نے صدقی ہاتھ ملن ہاتھ بلند کر ہاتھ جا میں تے کو پرسا دے وڑا جانا تمہیں کو مکان دے میں تے کو دینا جی میں علی بھی دھی و جوانو پھرا حسین کو مکان دی دیئے تو ہی جھال رو رو کے پیا دیئے پہلے جھال جاؤ سا دیا علی اکبر پہلے جھال جا تھا دیا نہیں نہیں تھا گئے بھائی تھا گئے پہلے جھال جا تھا دیا علی اکبر دا تے میری سین نرو فرمایا کیڑی گیا
ਗੱਲ ਵਾਲ ਉਠਣਾ ਤੂੰ ਅਮਰੀਕਾ ਮੈਂ ਕੋ ਭੈਣੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਜਾਇਆ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਅੱਲਾ ਰੰਗ ਲਾਵੇ ਅੱਲਾ ਰੰਗ ਲਾਵੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਭੈਣ ਤੇਰੇ ਰੋਣ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਜੇ ਸੁਣਨ ਦੇ ਦਿਲ ਲਈ ਦੱਸਿਆ ਤਾਂ ਪੜਾ ਦੇ ਦਿਲ ਭਾਈ ਜਾਨ ਥੋੜੇ ਜਿਹਾ ਮੇਰੇ ਮੁਖ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਫੇਰ ਕੀ ਸੌਣ ਦਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਦੇਖ ਉਤਨੀ ਮੁਕਾਨ ਉਸ ਜਿਤਨੀ ਸਹੀ ਚਾਲ ਹੁਣ ਠੀਕ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਬੀਬੀ ਆਦੀਆਂ ਬਾਹਰ ਕਿਉਂ ਖੜ ਗਈਆਂ ਅੰਦਰ ਲੰਘਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਜ਼ਖਮੀਆਂ ਫਿਰਾ ਦੇ ਕੇ ਪਈਆਂ ਦੀਆਂ ਮੇਰੇ ਲਹਾਲੇਗਾ ਮਹਿਮਾਨ ਫਿਰਾ ਖੈਮੇ ਲਗੀਆਂ ਰੇ ਸ਼ਬੀਰ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਖਮ ਲਗਾਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਖੂਨ ਕਰੀ ਮਾਤਮ ਕਰੋ ਜਵਾਨ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਜਿਹੜੇ ਨਾਲ ਬਜਾ ਨੱਚ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਨੀ ਛਿਕਵਾ ਘਨ ਭਾਏ ਤੂੰ ਤੀਰੇ ਕੱਲ ਜ਼ੁਹਰ ਵਾਲੇ ਭੈਣ ਤਰੀ ਵਾ ਅਸੀਂ ਕੈਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਹੌਸਲਾ ਸੱਯਦ ਹੌਸਲਾ ਹੌਸਲਾ ਬਾਬਾ ਹੌਸਲਾ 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 ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਦੀਆਂ ਹੌਸਲਾ ਬਾਬਾ ਹੌਸਲਾ ਪੜ੍ਹਨ ਦੇ ਸੱਯਦ ਦਾ ਦਿਲ ਨੇ ਹੌਸਲਾ ਕਰੋ ਹੌਸਲਾ ਕਰੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਥੋੜੇ ਦੇਰ ਚ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਚ ਰਜ ਕੇ ਪੁਰਸਾੜੀ ਤੀ ਵੰਜਾ ਹੌਸਲਾ ਕਰ ਯਾਦ ਹੁਸੈਨ ਹੌਸਲਾ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਮੋਮਿਨੀਨ ਕੋ ਬਿਹਤਰ ਸਮਝਦਾ ਬਾਬਾ ਸਿੰਘ ਇਹ ਬੜੇ ਨਾਜ਼ੁਕ ਦਿਲ ਮੋਮਿਨ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਚ ਕਬਰ ਹੁਸੈਨ ਚੰਦ ਮਿੰਟ ਪੂੜੀ ਜੋ ਸਾਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਵਿਛਾਈ ਹੋਏ ਚੰਦ ਮਿੰਟ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਛੋੜ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੁਣੇ ਨਾ ਜਿਤਨੀ ਦੇਰ ਸੁਣ ਸੋ ਉਤਨੀ ਦੇਰ ਮੌਲਾ ਦੇ ਦੁੱਖ ਸੁਣੇ ਸਾ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਤੀਵਾਂ ਜ਼ਖਮੀ ਹੁਸੈਨ ਤੂੰ ਹੈ ਆਪਣੀ ਮੇਰੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਤੇ ਮੈਂ ਜੁਮਲਾ ਪੜਾ ਪੁੱਤਰਾ ਮੋਇਆ ਹੁਸੈਨ ਬੇਵਤਨ ਹੁਸੈਨ ਬਾਬਾ ਸਿੰਘ ਦੁਆ ਕਰੇ ਤੁਸੀਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਕੋ ਸੁਣੀ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੇ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀਆਂ ਦਾਦਾ ਆ ਰਹੀ ਵੇ ਜ਼ਖਮੀ ਠੀਕ ਹੈ ਖੈਮਾ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਆ ਖੜੇ ਇਮਾਮ ਇਨਮਾ ਦੀ ਆਇਤ ਪੜੀ ਬਲਕਿ ਪੜ੍ਹੀ ਵੰਨਿਆ ਇਹ ਬੱਚੇ ਹੀ ਸਮਝੇ ਇਮਾਮ ਰੋਂਦੇ ਪੈਣ ਤੁਸਾਂ ਹੀ ਬੇਟਾ ਰੋਵੋ ਨਾ ਛੜੇ ਰੋਂਦੇ ਨਹੀਂ ਪਏ ਇਮਾਮ ਪਰ ਜ਼ਖਮੀ ਹੈ ਇਤਨਾ ਜ਼ਖਮੀ ਹੈ ਜੋ ਇਡੂ ਦੀ ਹਵਾ ਇਡੇ ਗੁਜ਼ਰ ਵੈਂਦੀ ਹੈ ਜ਼ਖਮੀ ਹੁਸੈਨ ਬੱਚਣਾ ਮੋਇਆ ਹੁਸੈਨ ਪੁੱਤਰਾ ਮੋਇਆ ਹੁਸੈਨ ਇਨਮਾ ਯੂਰੀਦੁੱਲਾ ਹੋਲ ਯੋਸੇਬਾ ਅਨਕਮ ਰਿਸਾ ਵਾਲਨ ਬੈਤ ਵਜੋ ਤਹਿਰਾ ਕੁਮ ਤਤਹੀਰਾ ਆਇਤ ਬੜੀ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਗਰੀਬ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਸੁਣੀ ਕੈ ਸ਼ਰਮ ਹਯਾ ਦੀ ਮਲਕਾ ਬਹਿਣ ਹੱਕਨ ਮਾਰੀ ਇਸ ਦਈ ਅੰਮਾ ਪਤਾ ਕਰ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਹੀ ਆਇਆ ਖੜਾ ਤੇ ਉਕਵਨ ਕੇ ਆਖ ਉਵੇਂ ਲੈ ਆਇਆ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਪਈਆ ਦੀ ਜਦਾਂ ਮੈਂ ਜ਼ੈਨਬ ਯਕੀ ਉਜੜ ਗਈਆ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਮਗ ਅਸੀ ਅੱਲਾ ਤੇ ਕੋ ਰੰਗ ਲਾਵੇ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬੋ ਮੌਲਾ ਤੇਰੇ ਵੇੜੇ ਵਸਤੇ ਰੱਖੇ ਨੀ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਉਜੜੇ ਵੇੜਾ ਦੇ ਸਦਕੇ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਸੀ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਬਾਬਾ ਹੱਕਲ ਮਾਰੀ ਅੱਮਾ ਫਿਜ਼ਾ
بندہ کر کوئی سوال ہی رکھ لے اما میں خالی ولی ماں دی تھی ہاں لیکن مشکل کشا امیر پیو دی دھیاں کدہ تا میں ہی وسدی ہم اما میں تا دائیاں کوئی ڈاہ دیتی ہیں اما میں کہیں کو خالی تا نہیں ملے دی مگر اے مدینہ نہیں اے کربلا اے وان پتہ کر کوئی سوالی آیا کھڑے اکوا کون میں لے آئے علی دی دھی پیا دی جدہ میں زینب اجڑ گئی دائی پتہ کر کے واپس ملی سن وقت زندگی دا کوئی پتہ نہیں جوانی امانے پتہ کر کے واپس ملی اکھی نہیں بابا سے سامن دے بدل بڑھ گئے حکل ماری اس علی دی دھی آگے اللہ اجڑ گئی اما خیر تے میرا حسین زخمی تھی تے تیرے خیمہ دے در تھی اے اللہ علیہ وسلم میری دھیاں بہنا سیدادہ پردے جی بیٹھی ہیں موجود تے اے سن سن تے تائید کرے سن اللہ نہ کرے کہیں بہن دا بھیرا زخمی تھی کے زخمیں چور چور تھی کے اندھے دھرتیا کھڑے میں دعا مانگدا پہلے تا نہ آوے جے آئی ونجے ہو جوانو جڑے غیور بیٹھے ہو تو آپ کو سب کو غیرت ملی ہے سیاں دی طرف ہوں تو سا ہائے کر چھوڑائے جے آئی کھڑے تے بہن کو پتہ لگے تیرا بھیرا زخمی تھی تے تیرے دھرتیا یہ کھڑے کیا اون بہن کو برکے پاور دے چاچا ہوش رہا دے جدا علی دی دھی کو پتہ لگے جو حسین زخمی دھی کہ میرے خیمہ دے در تے آیا کھڑا ہے سار تو چاچر جھال گئی ہے کنا دے چاچا اندے رہا کھڑی ہے بھیرا دے پاس بھئی ودھا کہ بھی میں کو نسا پھین بھیرا دے فردہ ہو دے شاباش رو وڑا اللہ شاباش رو وڑا اللہ میں نو کرا میں نو کرا جی میں نو کرا میں نو کرا بی بی آدھی میں کو نسا بھین بھیرا دا کوئی پردہ ہوں دے سیدہ دے نہیں باہر کیوں کھڑ گئے اندر لنگا حسین دے میں زخمی ہوں بی بی فرمائے اندر لنگا ہوں میں تو نے زخمہ دی معالج بڑھ دیا میں تیرے زخمہ دا علاج کرے لیا بابا سی دعا کرے حسین فرمائے نے زخمہ دے پٹیاں بدھے سے میں کو پتہ ہے جو ماں دی چادر بچائی کھڑی ہے جڑا ہی کہیں زخم تے پٹی بدھنی ہوئے نا سب تو پہلے اون زخم کو پانی نال دھوئیں دے بی بی آدھی میں علی دی دھیاں اندر لنگا میں دھو دیاں حسین آدھے پانی ہی دی اسے جملے تھے میں دیکھ سکے نا بندہ ہے کریں دے کرے بندہ ہے نہیں کریں دا حسین آدھے پانی ہی بی بی آدھی پانی کوئی نہیں آ میرے سامنے کھاڑ میں زینب رو دیا اپنے ہنجوا نال تیرا زخم دھو دیا اپنے جی دے تھے کھاڑ کے روڑ دے تیرے بعد میں زینب کو روڑ کہے نہیں دے اڑا نوکرہ سیدہ دا میں نوکرہ میں نوکرہ میں نوکر سے میں نوکر میں جب بیٹھ بیٹھ جو میں صدقے تھی وہاں اپنے جیندے ہی تھائیں کھڑ کر رومن نے تیرے بعد میں کو رومن کہیں نہیں دیمڑا میں صدقے تھی وہاں سیدہ نے زینہ بہن جیڑے ٹائم دا میرا جرنائل عباس لتا ہے نا بغیر تا دی حوصلے بلند تھی گئن میں کو دن حسین بہنی دے اولے نگن میرا امام دے متہ میں اندر آوان تے کوئی کمی نہ گستاخی چکرے بی بی آدھی میں جو تیری آدھی بھائیوال بہنا ہاتھ بن کے دی مشورہ میں نے نہیں عمل تو چکر حسین آدھے دس بی بی آدھی ہی قدم خیام تو اندر رکھ ہی قدم خیام تو بہر رکھ بہر تے کو ظالم دیکھیں اندر تے کو دھیاں بہنا تے دھیاں دیکھیں میرا امام دے تو سوڑیاں تا برداشت کروے سو جڑے واسطے کوشش پیا کریں دا اندر ناوہ میری سکینہ مروے سی جڑا سکینہ دا نامے ہائے کر چھوڑے جوانی ہمانے بڑا سوڑا آزاد آرے پھپی دے دامن کو سکی آئی اکل بار کر دیا میں ہاتھ وانی میں پیو کل پوچھ دیا پی دیا دی کی میں پل سے کنات بلاندے سکینہ تیرے قد چھوٹا ہے آدھی امہ ہی کواری میں کو چاہ میری سین جوانی ہمانے چاہے میری سین پیو دا موہ در اٹھائے روکی آدھی دیکھ گی دے تیرے سینے تیرے سمب دی جا کوئی نہیں آنکھیں تتے کو بابا ہی نہ سرے سا اندر لنگا انہاں بھینا کھڑی کا دیکھا بچڑا موے رو دیکھی ہوئے یا حسین میں نو کرا میں نو کرا بابا میں نو کرا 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 سلام ہے بھائی سارے دید تھکا ہویا مومن تھک ہی نہیں سکتا صحیح ایندہ اجر تو قوال محمد نے سے میں صدقے تھی وہاں
میں دیکھ دیتا ہے تو اڑے سینے تے سمن دی جا کوئی نہ آکھے تے کو بابا ہی نہ سدے ساں آ اندر لنگا انہاں بہناں کو دکھا دکھا بچڑا میں روندے تے ہوندے کیویں بابا سائیں امام ہک قدم اندر رکھا ہے تفصیلی لوک سن مولا دے ہک قدم میں ساری بیبیاں حسین کو اللہ کی ملی ہیں ہک معصوما سن جڑے چھوٹیاں دیاں لے بچو تہاڈی ہیمن تک پہنچے انی آ جا حسین اچھ قدمت کھڑی ہے میری سین زینب علی حقل مار سکینہ پیو کو آخری گل نہ بابا لاگے دا مہمان نہیں باتی جیندا تے کوئی نہیں آونا ادی امر میں نہ ملدی کیوں نہیں ملدی اما دیکھو نا میرے بابے نال او نکی نکی بچے پیار پکڑے نے جڑے ہن تازہ یتیم تھے مت میں بابے کو گل لاواں تے انہاں کو کوئی اپنے بزرگ یاد آ وجے شاباش تیری سمجھ تو صدقے میں نو کر مت میں بابے کو گل لاواں تے انہاں کو کوئی اپنے بزرگ یاد خلوص نال پوڑی وچ پئی کوئی اک نہیں جڑی حسین مظلوم دے غم وچ پر نم نہ تھئی ہوئے میں دیدہ پیا ہر اکھ دا وضو ہو گئے بس اتھوڑ وین سون جتا پاک موجود ہو میں نا اتھا بندہ کوئی بناوٹ نہیں کر سکتا میرے یقین ہے جو میرے سائیں میرے سامنے بیٹھے میں نوکری انہاں کو کھڑا سنے نا انہاں دے گھر دے دکھ انہاں کو کھڑا سنے نا مولا قبول چا کرن زندگی دا کوئی پتہ نہیں بی بی ادی ویندے ہیں حسین ادے بس میرا آخری سلام بی بی ادی اے دسا بھیڑ دی بھارت نہ دسے سید پر میں نے درد لکھے نہیں ہے نا میرے نال جو جڑے ویلے میں اکھے سا او ویلے میرے مولا دزل جنا کے نہ بھائی بس ایتھوں وین تو کو سناواں زندگی دا کوئی پتہ نہیں توجہ ہر مومن دی ہو گئی سونے آنسو آندے پین اللہ بھاوے ہی غم دے سوا اللہ تو کو سا کو کوئی بھی غم نہ دے بے دکھائے میرے پاس سید دن درد لکھے نہیں ہے تو میرے نال جو بابا سائیں بھیڑ دا ہاتھ نہ پڑے ایک خیمہ دے دار تے گھنے تے رو رو کے کھڑے دن میری پیاری نا جڑا بندہ جا تک نہیں رونا اون دے تے سوال ہے میں غریب سیدہ انصاف نال دسا چوکھیاں نو ہیں حسین دی حکت نو ہوئی بابا جتنا ود سنگدے ایک ودھا دے جتنی آواز کھل سنگدی حکت نو ہوئی میرا پتر کتا ہے چاچا جان جڑے ٹائم دا جنگ تو بلے نو خون دی الٹی آئی ہے کہیں کہ میں نے اگ کھل دی ہی کو لولا دے ہائے شام ہائے پھپی زینب تیرا پردہ ہن تا ہائے کر چھوڑ جڑے پردے کو روڑے بچ ہائے شام ہائے پھپی آلیا تیرا پردہ میرا امام دے میں کو جگا دے آدھی چاچا جگا ہوں نہیں تاب جگا حوصلہ میرا چاہ اچھا یہ لولا چاہتا مومن آزاد آرے میں جاندہ نہیں بڑھنا سونا پیا رو دے کہیں کہ میں نے اگ کھل دی یہ ہی کو لفظ دے دیا کوئی لفظ نہیں آتا آدھے ہائے شام ہائے پھپی زینب تیرا پردہ میرا امام آدھے میں کو جگا دے آدھے چاچا جگا مڑی تھا آپ جگا میرا امام پتر دے بابا سے سیران دیا بیٹھے کون آدھے لمبا نہیں سن دے اللہ انہ کو رنگ لاوے سلام ہے تیری مخلص اللہ داری کو دیکھے میرے پاس ہے جگا مڑی تھا آپ جگا پتر دے سیران دیا بیٹھے پتر دی کنڈ اپنے سینے نہ لئیے حسین ہن تیاری کر رہا زندگی دا کوئی پتہ نہیں تے رو کے فرمیندا اکھی وال اکھی کیوں نہ ملیندا لٹ پے گئی ہے اجڑ گئے ہیں اکھ کھلیاں اک واری سجے ریٹس میرا چاچا عباس مت خبر ریٹس میرا اکبر بھی رہا میرا قاسم بھی رہا سید دے سارے ٹر گئے نہیں اک تو بچ گئے اک میں بچ گیا اچھل مار کے دے امر رباب اسور چاوا میرے سینے تے سما پھرا پھرا دے سینے دی ٹھنڈا کھوڑے سید دے مدو دے کھڈا ہڑی تے اسار دا خون پیو دا منہ چمکے دے تیری سمجھ نہیں آندی جوان کوئی اجازت نہیں دیندا معصوم ہتھا تے کو ہاں چھوڑائی
تیری سمجھ نہیں آتی نوکر بابا بابا جان کوئی سمجھ نہیں آتی جوانا کوئی یادت نہیں دیندا معصوم ہتھا تے کوہا چھوڑا وے سید فرمیندے رکھی بال میں تے کوئی نہ پردہ داراں دیاں بھارتا نے بنایا بس اتھوں میں اڑیا تو برداشت ہی نہیں کرنا میں صدقے دیواں ایک دفعہ آخ چاہے حسین آخ واہ حسین آخ نہ آخ مظلوم حسین آخ بچڑا مویا حسین بے وطن حسین پردیسی حسین بس اتوں بیٹھ چھوڑو زندگی کا کوئی پتہ نہیں میں صدقے دیواں ایویں پت صدقے دیواں جوان آدھے شاہ صاحب اے آگ چا اکبر دی موت دا مکہ حسین ایک جملہ میں نے مچا عباس بھیرا دی موت دا مکہ حسین آئے کر چھوڑ زندگی دا کوئی پتہ نہیں میں نوکر بابا میں نوکر جندے آسرت علی دی اندھیاں وطن تو تڑی آئین میں صدقے دیواں آئے کر چھوڑ ہوں بھیرا دی موت دا مکہ حسین شاباش شاباش جڑی گل بس ختم ضروری نہیں ہوں میں لمبا پڑا تمہید اتنی زیادہ بدھا ضروری نہیں کوئی تمہید نہیں بس اتھوں بہن پتر دی کنڈ اپنے سینے نال لئیے حسین بابا اللہ تو عبادت قبول کرے پتر دی کنڈ اپنے سینے نال لئیے حسین مظلوم حسین ماتم کرے سے دیسے پرسا جی میں سڑک ہر لٹے مگسی صاحب زندگی ہوئی پتر دی کنڈ اپنے سینے نال لئیے حسین سیدہ دے بنیاد مری زندگانی دی تسکین حسین دے ہادی رو رو کے آدن پیکوں وال وال پا رتا دے دا میں اجڑ گیا پھپھیا دی جد گھر تے غالی دا نام او بندا ہے کرے سی رو رو کے پیا دن رکھے خاص خیا لو رکئی یاد تے ایکو کھا گئی موت محمد مصطفیٰ دا کلمہ پڑھ جائے تک ہوں دا واسطہ دے دا میں ہوں دے نواسے دے دکھ بیا پڑھ دا رو رو کے پیادن رکھے خاص خیا رکیا دا تے ایکو کھا گئی موت پترا دی میں کو زینب بھائے رونے نسیا ہے وہ ایکو رات کھنے دا شاباش شاباش زندگی دا کوئی پتہ نہیں ملتان الاداری مولا تے گرنگ لاوے انہاں دا رون مخلص دکھا کیونکہ پوری دنیا چ میرے مولا دی الادار بیٹھے انہاں کو روندا دیکھ کے اوہی رو پوسے انہاں دی عبادت ہی ہوے سی رو رو کے پیادن رکھے خاص خیا لو رکیا نا تے ایتھو کھا گئی موت پترا دی میں کو زینب بھائے رونے دسیا ہے وہ ایکو رات گن دا رنیا دی کڑا تا حسین وسدا سونا چلدا پائے نیاز حسین کڑا تو حسین وسدا جدا وسدا حسین کائیں ویلے اکبر گھوڑے تے سوار کریا کائیں ویلے المالا عباس گھوڑے تے سوار کریا اج حسین ہکلا کھڑے مرے میرے کن تر جایا میں گھوڑے تے نہ چڑھ سکدا میں ڈاڈا زخمی ہاں
بزرگ پڑھدے او نہیں ہن گھوڑے دی کوچ تے کمدا ہویا ہاتھ ہے امام دے کانے بی بی آ دی چڑھا میں تیری شام دی قیدن بھیڑا حسین رنا تیرو رو کے بی عادتائیں چڑھایا میں کو گھوڑ تے زینب تے تے کو اٹھ دیکھا نہ چڑے جی بی بی آ دی لگا نیپ گئی ہے ویرور آتے آوی لگے نبوائے سی تھک گئے اجاتا سید مچائے پڑھنا ہی ہونے پرانے ذاکر ایمیں مکان دینیان میں مکانی سیدہ تو ہی پین مائی پین اللہ راد دی خالی نہ ولاوے اوکے تب ہمیں سوکے مگانی چاہے پیم بھی سال جنگ کریں دا ودا یا کان جو تے کم دا یا ہاتھ آئے اوالا دے لہیا او میرا نمازی بچڑا کربلا دی زمین کو مہزہرا دی جھولی سے میری کلائے بیٹھا ہے بزرگ پڑھ دو یعنی کربلا بھی کرا زمین ہوتے آئے تلاہ بیٹھائی فخار نبی داہر پیر لے لو گھنڈا زل جناو یار ساؤنڈ بدا یار جو میں پہلے چلتا پی آئی ہر تیر نے نوک رستہ دے حکمے کمے کیڑے زل جنا میرے کول گھنا وے میں سامنے گوڑی لوے نا ایک پاسا لوے نا تسا بیٹھے رہو راج کے ماتم کرے سوں اور لوا گوڑی او ملتان ازاداری دنیا کو بھی کائنہ در روان مخلص ازادارین پہلے گوڑی رہی ہے وعد پاس آئے آدھا چار سرد آئے تا جڑا تیکن بعد اس کا گوار پہ گھن ہوئے گا چیرے دواتا حسین رنائے تیرو رو کے بھی یاد ہے مائے لہے وائے تھا میری مک گئی ہے تے تو والا لگ خائے گا دو ہے پاگ تلوار یہ امانت ہے وہ لگے نہیں ہے نبی ماں کو جیو مائے لتا اے جنگل بچڑا میری بیوانی کبرا کو اکھ نال آرام اچھا بابا اور پردا ضرور آؤ سارے بات میں میرے کھول آؤ بات میں میرے کھول آؤ اور میرے فاصلے کو ایہو زل جنا چکینہ کو ملا اوال زین جلی آئی واگا ترڈیا آیا گوڑے دکھا پیچ بازا کیا دیا کتا لہایا او میرا زخمی بابا پڑھ لے بے شک میں ہی مر ونیا سڑاوا وین سڑاوا وین ہلکا بڑھاؤ تھے ماتم کرے دیا ہے ہلکا بڑھاؤ تھے ماتم کرے دیا ہے ضربہ چلنی آئی ہے
ਹੈ ਸਕੀਨਾ ਪਿਓ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਝੜਦੀ ਆਈ ਸਿਪਾ ਤਵਾਜਾ ਰਹਿੰਦਾ ਉਹ ਪਾਸੇ ਦੌੜੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਚਾਚੇ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਆਈ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਈਆ ਦੀ ਅੱਖੀਆਂ ਛਾਈਆਂ ਕੱਢ ਕੱਢ ਉਹ ਟੱਟਾ ਲੈ ਕਰਦਾ ਮਾਰਿਆ ਜੀ ਹਕੋਰ ਸ਼ਿਵਾ ਰੇ ਕਲੀਨਾ ਆਰ ਸ਼ਰਾਬ ਬੈਠਾ ਦਾ ਸਾਰੇ ਸਿਰ ਨੂੰ ਮਾਤਮ ਕਰੋ ਸਾਰੇ ਸਿਰ ਨੂੰ ਮਾਤਮ ਕਰੋ ਚਿਹਰੇ ਦਾ ਮਾਤਮ ਕਰੋ ਚਾਚੇ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਝੜ ਪਈ ਏ ਤਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਈਆ ਦੀ ਹਾਨੇ ਦਰ ਗਈ ਆਈ ਅਸਾਂ ਉਜੜ ਗਿਆ ਏ ਕਿੱਥੇ ਹਾਰ ਗਏ ਥੱਕ ਗਏ ਸੈਦ ਨਹੀਂ ਥੱਕਾ ਤੇ ਕੋ ਸਕੀਨਾ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਹੁਣ ਚਿਹਰੇ ਦਾ ਮਾਤਮ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਮਾਤਮ ਕਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਰਦਾ ਮਰਨ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਫਸ ਦੇਖੇ ਤੇਰਵੀਂ ਜਰਾ ਵਿੱਚ ਚੱਲੀ ਏ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਟੁਕੜੇ ਹੋਏ ਸਿਮਰ ਬਗੈਰਾ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਅਜੂ ਫਜਾਤ ਪਾਏ ਸਕੀਨਾ ਵਧੀਆ ਦੀ ਹੱਥ ਕਾਠ ਮੜਿਆ ਸਿਓ ਮਾਤਮ ਹੱਥ ਕਾਠ ਮੜਿਆ ਅੱਛਾ ਬਾਬਾ ਮੋਮੇ ਨੇ ਮੈਂ ਜਾਣ ਦਾ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਮਾਤਮ ਕਰੋ ਤਾਂ ਫੜਦਾ ਆ ਗਈ ਉਹ ਲੈਣ ਫੜ ਚਾਚੇ ਦੇ ਦੇਖ ਕੇ ਭਈਆ ਦੀ ਹਾਲ ਨੇ ਡਰ ਗਈ ਆਈ ਅਸਾਂ ਉਛਲ ਗਿਆ ਕਿ ਧਾਰ ਖਡੇਰੇ ਇਹ ਸਰ ਕੁਚਾਏ ਆਖਰੀ ਬਾਤ ਆਖਰੀ ਵੇਲ ਸਰ ਕੁਚਾਏ ਦੀਦੀ ਆ ਦੀ ਕਿੰਨ ਚਈ ਮਹਿਦਾ ਹੈ ਅਸਾਂ ਕਦੀ ਯਾਦ ਹੈ ਉਹਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਵੇਦਾ ਜਾਂਦੇ ਬਾਜੂਆ ਤੇ ਹਰੀ ਕੁੱਲ ਸਾਦਾ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਵਾਤਾ ਉਹਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਫੈਦਾ ਉਹਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਫੈਦਾ